जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं वकास अज़ीम और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वकास अज़ीम रिपोर्टर के नाम से। मेरे हाथ में इस वक्त गैस का बिल है। ये नवंबर का इस्लामाबाद का गैस का बिल है और ये 3,000 रुपये से बढ़कर 12,000 रुपये आया है। इसकी वजह क्या है? वजह यह है कि हुकूमत ने नवंबर में IMF की शराइत को पूरा करते हुए गैस की कीमतों में 480% तक इजाफा किया है और जो घरेलू सार्फिन है उनके लिए गैस की कीमत 200% तक बढ़ाई गई है। ये गैस का बिल है। अब मेरे पास एक ऑप्शन है, या तो ये मैं गैस का बिल भरूं और ये जो गीज़र चल रहा है इसको चलाए रखूं। मौसम सरमा के दौरान नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, यहाँ तक कि मार्च में भी इस्लामाबाद में ठंडा पानी आता है तो गीज़र चलाना पड़ता है। अब या तो मैं 15 से 20 हज़ार रुपये गीज़र का बिल भरूं या फिर ठंडे पानी से नहाऊं। फ़ैसला मैंने करना है, लेकिन हुकूमत ने अपना काम कर दिया है। गैस की कीमत, बल्कि गैस का जो बम है वो आवाम पर गिरा दिया गया है। गीज़र की सूरत हाल है वो आपको दिखाते हैं कि यहाँ पर ये मेरा गीज़र कैसे चल रहा है। ये देखें, ये छोटा सा एक गीज़र है और इसका बिल भी हम आपको दिखाएंगे कि कितना आया है। यहाँ से आपको दिखाते हैं कि ये गीज़र दरअसल चल कैसे रहा है, चल रहा है या नहीं चल रहा। ये देखें, ये गीज़र इतना सा, ये हल्का सा गीज़र चलता हुआ आपको दिखाई दे रहा है। ये गीज़र अगर सुबह 6 बजे के बाद मैं चलाऊं, क्योंकि सारी रात गैस नहीं होती, 6 बजे के बाद मैं अगर चलाना शुरू करूं तो ये कोई 10 बजे तक जाके पानी को ठंडा करता है और सिर्फ एक बंदा इस पानी से नहा सकता है और 10 बजे के बाद फिर गैस चली जाती है। और बच्चे जब उठते हैं, स्कूल के लिए जाते हैं, नाश्ते के बाद फिर ठंडा पानी आना शुरू हो जाता है, क्योंकि गैस इतनी आ रही है कि वो सिर्फ एक या दो बंदे इससे नहा धो सकते हैं और घर के ज़रूरी काम कर सकते हैं। अभी अंदर से आपको दिखाता हूँ कितनी गैस दरअसल आ रही है। ये देखें, ये छोटी सी गैस, थोड़ी सी गैस, एक गीज़र चल रहा है। ये सूरत हाल है गैस की। अभी हम आपको इसका जो बिल आया है ना नवंबर में, वो भी आपको दिखाते हैं कि बिल आया कितना है। तो ये देखें दोस्तों, ये नवंबर का बिल आ चुका है। ये देखें, ये नवंबर का बिल है, इस्लामाबाद का इलाका है और इसमें ये आपको दिखाता हूँ कि गैस कितनी कंज्यूम हुई है। गैस कंज्यूम हुई है तकरीबन 1.780 क्यूबिक मीटर। लेकिन इसके अंदर उन्होंने GCV, ये जो आपको नज़र आना है, ये गैस की एक कैलोरिक वैल्यू है, यानी कि गैस कितनी गर्म थी, गैस गर्म थी या ठंडी थी, क्योंकि इसका भी SNGPL ने, श्रीनगर गैस ने फैसला करना होता है। अगर ठंडी गैस आएगी तो ये 1036 काउंट नहीं होगा। ये हुकूमत की मेहरबानी है कि इन्होंने हमें गर्म गैस दी है। अगर गैस ठंडी आती तो फिर गैस का जो बिल है वो कम आता। गैस का बिल कितना आया है वे ये भी हम आपको दिखाते हैं। पहले इसकी ज़रा कैलकुलेशन कर लें कि ये देखें, ये पिछले महीने मैंने जो अक्टूबर 2023 में गैस कंज्यूम की थी वो 1.2313, यानी कि 1.23 क्यूबिक मीटर, और उसका जो बिल था वो तकरीबन 2,919 रुपये था। और इस दफ़ा मैंने जो की है वो तकरीबन इससे थोड़ी सी ज़्यादा है, क्योंकि सर्दी बड़ी है तो 1.78 पे चला गया है। 1.780 क्यूबिक मीटर गैस चली है। लेकिन इसका जो रेट बढ़ा है नवंबर से, वो देखें आप कि ये अगर मैं 1.5 से 1.50 यानी कि 1.50 क्यूबिक मीटर गैस इस्तेमाल करता तो इसका पर MMBTU रेट 1200 होता, और अगर 2 क्यूबिक मीटर तक करता तो ये फिर 1600 तक चला जाता। लेकिन 2 से ये कम है। लेकिन इन्होंने यहाँ पर फिर कैलकुलेशन की है और ये बताया है कि इसके अंदर हम ये डाल रहे हैं गैस की कैलोरिक वैल्यू, यानी कि कितनी गर्म गैस आपको दी है।
تو یہ تقریباً 2.81 تک چلا گیا ہے، یعنی 3 مکعب سے تھوڑا سا میرا جو ریٹ ہے وہ یہاں تک پہنچ گیا ہے، اب ٹو 3 مکعب میٹر تک پہنچ گیا، اور اس کا ریٹ 3000 روپے ہے۔ تو یہ گیس کا جو اب گیس کی قیمت بن گئی ہے وہ دوستوں بن گئی ہے 8265 روپے۔ اس میں میٹر کا کرایہ انہوں نے ڈالا ہے 40 روپے، فکس چارجز ڈال دیے ہیں 2000 روپے، کیونکہ یہ آئی ایم ایف کی شرط تھی، اور آئی ایم ایف کے مطابق اس کے فکس چارجز لگائیں، کیونکہ گیس کی جو خسارہ ہے کمپنی کا وہ بہت زیادہ ہے۔ جنرل سیلز ٹیکس بھی اس میں 1855 لگا ہوا ہے، اور اب میرا جو بل آ گیا ہے وہ 12160 روپے کا آ گیا ہے۔ اس نومبر کے مہینے کا بل 12160 کا ہے۔ تو یہ صورتحال ہے۔ 1200 اس میں بتا رہے ہیں کہ اگر نان پروٹیکٹڈ کیٹیگری ٹو پے فکس چارجز آف 1000 روپیز اپ ٹو 1.5 مکعب میٹر، اور 2000 روپے آپ کو دینے ہوں گے اگر آپ کی گیس آپ نے اسی مہینے کے دوران 1.5 مکعب میٹر سے زیادہ استعمال کی ہے۔ تو یہ دوستوں دیکھیں کہ ایک عام گھر کی طرح، ایک بالکل عام گھر کی طرح میرے گھر میں بھی ایک ہی چولہا ہے، اور ایک ہی چولہے پر ہم کوئی 2 یا پھر کبھی 3 وقت میں روٹی بنا لیتے ہیں، کیونکہ یہ بھی ہوتا ہے جب گیس نہیں آ رہی ہوتی تو پھر ہم ہوٹل سے بھی روٹیاں لیتے ہیں۔ تو آپ اندازہ کریں کہ کتنی گیس ہم لوگ کنزیوم کرتے ہوں گے۔ چائے بنتی ہے، روٹیاں بنتی ہیں، اور 4 بندوں کے لیے اگر ایک گھر میں 2 یا 3 مرتبہ کھانا بنایا جائے تو وہ آپ خود اندازہ لگائیں کہ کتنا کھانا بن سکتا ہے۔ کوئی اتنا زیادہ گیس کا کنزمپشن نہیں ہے، استعمال نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود بھی گیس کا بل 12000 روپے سے زیادہ آیا ہوا ہے۔ گیس فل بھی نہیں آ رہی، ٹھنڈی گیس آ رہی ہے، کوئی اتنا گرم گیس بھی نہیں آ رہی ہے۔ اگر اسی رفتار سے یہ چلتا رہا تو پھر یہ گیزر اور پانی ہمارا کم از کم 2 سے 4 گھنٹوں میں جا کے گرم کرے گا۔ لیکن اسلام آباد میں شیڈول لوڈ شیڈنگ بھی ہوتی ہے گیس کی، صبح ناشتے کے وقت آتی ہے، دوپہر کھانے کے وقت آتی ہے، پھر رات کے وقت آتی ہے۔ گیزر اسلام آباد کے شہریوں کے لیے لگژری بن چکا ہے۔ ویسے تو کئی علاقے ہیں پاکستان میں جہاں پر گیس آ ہی نہیں رہی، لوڈ شیڈنگ ہے، لیکن یہ بھی مہربانی ہے حکومت کی کہ اسلام آباد میں کم از کم اتنی آ رہی ہے گیس۔ جی دوستو، تو یہ صورتحال ہے کہ اگر اب سردیوں کا مہینہ گزارنے ہیں، نومبر، دسمبر، جنوری یا فروری تک اگر یہ گیزر چلانا ہے تو اس کا بجلی کا گیس کا جو بل ہے وہ 12000 13000 روپے سے زیادہ آپ کا آ سکتا ہے، کیونکہ پاکستان اس وقت آئی ایم ایف پروگرام میں ہے، اور آئی ایم ایف نے نومبر کے مہینے سے گیس کی قیمتوں میں کوئی 480% تک کا اضافہ کیا ہے۔ گھریلو صارفین کے لیے یہ 200% تک کا اضافہ کیا گیا ہے، اور جتنی گیس میں نے استعمال کی ہے اس کا ریٹ جو ہے وہ دگنا ہوا ہے۔ اب حکومت کے جو علل تللے ہیں وہ دوستو آپ کے سامنے ہیں۔ سوئی گیس کی جو کمپنیاں ہیں، سوئی ندرن اور سوئی صدرن، اس کے جو نقصانات ہیں، گیس جتنی چوری ہوتی ہے اور نقصان ضائع ہوتی ہے وہ 30% تک پہنچے ہوئے ہیں۔ کچھ 400-500 ارب روپے کی گیس ہر سال ہم لوگ یا تو ضائع کر دیتے ہیں یا پھر چوری ہو جاتی ہے۔ اس کا حساب کتاب کوئی نہیں ہے۔ گیس کی کمپنیوں کا جو خسارہ ہے وہ بھی مسلسل بڑھتا جا رہا ہے، اس کے اوپر بھی حکومت کا کوئی دھیان نہیں ہے۔ اگر حکومت کی کوئی پالیسی ہے تو یہ گیس کی قیمت کو بڑھانا صرف اور صرف پالیسی ہے، اور وہ بھی اگر آئی ایم ایف کہتا ہے تو پھر گیس کی قیمت بڑھ جاتی ہے، ورنہ بوجھ سارا کا سارا صرف اور صرف آپ پر، مجھ پر، یا پھر غریب عوام جو ہے اس کے اوپر پڑ رہا ہے۔ صنعتوں پر گیس کی قیمت بڑھتی ہے تو اس کا بل بھی عوام ادا کرتے ہیں۔ فرٹیلائزر کے لیے بڑھتی ہے تو وہ بھی کھاد کاشتکار کے لیے مہنگی ہوتی ہے۔ دیگر جو ہمارے ادارے ہیں ان کے لیے بھی گیس اگر بڑھتی ہے تو یعنی سارا کا سارا بوجھ عوام پر پڑ رہا ہے، اور عوام کو ریلیف دینے کے کوئی اقدامات حکومت کے پاس نظر نہیں آ رہے ہیں۔